أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. ترجمہ یہ ہے، یقیناً شمار مہینوں کا کتاب الہی میں اللہ کے نزدیک 12 مہینے ہیں، جس روز اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین پیدا کیے تھے. ان میں 4 خاص مہینے ادب کے ہیں، یہی دین مستقیم ہے. سو تم ان سب مہینوں کے بارے میں اپنا نقصان مت کرنا اور ان مشرکین سے سب سے لڑنا جیسا کہ وہ تم سب سے لڑتے ہیں، اور یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کا ساتھی ہے. مہینوں کا یہ ہٹا دینا کفر میں اور ترقی ہے، جس سے کفار گمراہ کیے جاتے ہیں کہ وہ اس حرام مہینے کو کسی سال حلال کر لیتے ہیں اور کسی سال حرام سمجھتے ہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ نے جو مہینے حرام کیے ہیں ان کی گنتی پوری کر لیں، پھر اللہ کے حرام کیے ہوئے مہینے کو حلال کر لیتے ہیں. ان کی بدعمالیاں ان کو مستحسن معلوم ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کو ہدایت نہیں دیتا. تو یہ آیات ہیں، ان میں آخری وجہ قتال کا ذکر ہے. چونکہ مشرکین اور اہل کتاب کے ساتھ جہاد کا حکم ہوا تھا، اس کی وجہ بیان ہو رہی تھی، تو یہاں آخری وجہ ہے. تو اس کے لیے کچھ پس منظر سمجھیں کہ عرب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کے وقت سے معمول چلا آتا تھا کہ سال کے 12 مہینوں میں سے 4 مہینے اشہر حرم، یعنی ذیقعدہ، ذی الحجہ، محرم اور رجب، یہ خاص ادب و احترام کے مہینے سمجھے جاتے تھے. ان میں خون ریزی اور جدال و قتال بند کر دیا جاتا تھا، اور امن و امان اور آزادی کے ساتھ سفر کر سکتے تھے. کوئی شخص ان ایام میں اپنے باپ کے قاتل سے بھی تعرض نہ کرتا تھا، بلکہ بعض علماء نے یہاں تک لکھ دیا کہ اصل ملت ابراہیمی میں یہ 4 ماہ اشہر حرم قرار دیے گئے تھے. اسلام سے ایک مدت پہلے جب عرب کی وحشت و جہالت حد سے بڑھ گئی اور باہمی جدال و قتال میں بعض قبائل کی یہ حالت ہو گئی کہ وہ جذبہ انتقام میں کسی آسمانی یا زمینی قانون کے پابند ہی نہ رہے، تو نسی کی رسم نکالی جو ان آیات میں مذکور ہے. انما النسیء زیادۃ فی الکفر، یعنی جب کسی زور آور قبیلے کا ارادہ ماہ محرم میں جنگ کرنے کا ہوتا تو قبیلہ کے سردار نے اعلان کر دیا کہ امسال ہم نے محرم کو اشہر حرم سے نکال کر اس کی جگہ سفر کو حرام کر دیا، پھر اگلے سال کہہ دیا کہ اس مرتبہ حسب دستور قدیم محرم حرام اور سفر حلال رہے گا. اس طرح سال میں 4 مہینوں کی گنتی تو پوری کر لیتے تھے، لیکن ان کی حرمت کی تعیین میں حسب خواہش رد و بدل کرتے رہتے تھے، اور عام طور پر لوگ اس کو قبول کر لیتے تھے.
گویا عہد جاہلیت میں کافروں کے کفر و گمراہی کو بڑھانے کے لیے ایک چیز یہ بھی تھی کہ خدا کے حلال یا حرام کیے ہوئے مہینہ کو بدل ڈالتے۔ ٹھیک اسی طرح یہود و نصارہ کا حال تھا کہ انہوں نے حلال و حرام کی باگ ڈور غرض پرست احبار و رحمان کے ہاتھوں میں دے دی تھی۔ دونوں جماعتیں یعنی مشرقین اور اہل کتاب کی مشابہت ظاہر کرنے کے لیے نسی کی رسم کا ذکر یہاں کیا گیا اور اس کا ان آیات میں رد فرمایا گیا تو بتلایا گیا ان عدت شہور عند اللہ 12 شہراً کہ آج سے نہیں بلکہ جب سے زمین و آسمان اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں یہ خدا کے نزدیک بہت سے احکام شرعیہ جاری کرنے کے لیے سال کے 12 مہینے رکھے گئے، جی منہا 4 حرم، تو ان میں سے 4 حرمت والے ہیں، یعنی جن میں ادب و احترام کیا جاتا ہے، جن میں گناہ اور ظلم سے بچنے کا اور زیادہ اہتمام کیا جاتا ہے۔ ذالک الدین القیم، اور فرمایا یہی سیدھا دین یعنی ابراہیم علیہ السلام کی ملت ہے، اس لیے مسلمانوں کو ہدایت کی جا رہی ہے جی کہ وہ ان مہینوں میں گناہ نہ کریں۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، یہاں ظلم سے مراد کیا ہے؟ اپنا ظلم کرنا، اپنے اوپر ظلم کرنا، یعنی اپنا نقصان کرنا ہے، اس میں گناہ نہ کرو، اپنا نقصان نہ کرو، یعنی اس عادت جاہلیت کے موافق مت کرنا اور مشرکین سے، جبکہ یہ اپنی کفریات کو جن میں یہ خاص عادت و رسم بھی آ گئی نہ چھوڑیں، تو ان سے لڑنا جیسا کہ وہ مسلمانوں سے ہر وقت لڑنے کو تیار رہا کرتے ہیں۔ مطلب یہ اگر مشرکین لڑتے ان مہینوں میں پھر تم بھی لڑو۔ قاتل المشرکین کافتاً کما یقاتلونکم کافا، جی تو جب وہ ہر وقت تیار ہیں تو لہذا تمہیں بھی تیار رہنا چاہیے، اور اگر ان کی جمعیت اور سامان سے اندیشہ ہو تو یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کا ساتھی ہے۔ وعلموا ان اللہ مع المتقین، یعنی ایمان تقویٰ، ایمان اور تقویٰ کو اپنا شعار رکھو اور کسی سے مت ڈرو۔ پھر مشرکین کی رسم نسی کے بارے میں فرمایا آگے، انما النسی زیادۃ فی الکفر، یعنی مہینوں کو ٹال دینے کی تردید۔ نسی کا اصل معنی ہوتا ہے مؤخر کر دینا، ٹال دینا، یعنی جیسے وہ کر رہے تھے، تو یہ جو رسم ہے یہ بری ہے کہ یہ مشرکین کس طرح اللہ کے حرام کیے ہوئے مہینے کو حلال کر لیتے ہیں، کہ اصل تو محرم حرام ہے، یہ اعلان کر دیتے ہیں جی اگر اس سال محرم تو حلال ہوگا تو سفر حرام ہوگا۔ تو گویا ان آیات میں سمجھایا گیا کہ یہ مشرکین اور اہل کتاب دونوں اللہ کے دین کو بگاڑ چکے ہیں، اور چیزوں کا حلال و حرام کرنا انہوں نے اپنی رائے پر موقوف کر لیا ہے، اس لیے ان سے لڑے اور ان کو دبائے بغیر چارہ نہیں۔ تو بہرحال اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ جہاد کرنا ہی کرنا ہے، اور یہ انہوں نے حرام حلال کے اختیارات اپنے قبضے کر رکھا ہے، اس لیے فرمایا انما النسی زیادۃ فی الکفر، یعنی یہ تاخیر کرنا یہ کفر میں مزید ترقی ہے، کفر میں اور اضافہ ہے جی۔ تو یضل بہ الذین کفروا، اس کے ذریعے کافر لوگوں کے اور گمراہ ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور نسی کی تفسیر خود قرآن نے گویا کر لی، یحلونہ عاما ویحرمونہ عاما، کہ ایک سال تو ایک مہینے کو حلال قرار دے دیتے ہیں اور اگلے سال اسی کو حرام قرار دیتے ہیں جی، لیکن ان کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ وہ اس گنتی کو پورا کر لیں جو اللہ نے حرام کیا ہے جی، لیکن اس طرح تو نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے 4 مہینے تو حرام کیے لیکن ان کی مرضی پر تھوڑا ہی رکھا ہے کہ جو 4 تم قرار دے دو وہی 4، نہیں نہیں، بلکہ اللہ نے تو متعین فرما رکھے ہیں، ذوالقعدہ ہے، ذوالحجہ ہے، محرم ہے، ادھر رجب ہے۔ اب یہ محرم میں گڑبڑ کرتے، تو جب محرم حرمت والا مہینہ ہے اور یہ کہتے ہیں اس سال یہ حلال ہوگا، اس میں خون ریزی کرو، لڑائیاں کرو، سب کچھ کرو، تو نتیجہ کیا ہوا؟ فَيُحِلُّ مَا حَرَّمَ اللَّهُ، جی کہ جو اللہ نے حرام قرار دیا اس کو انہوں نے کیا ہے؟ حلال قرار دیا ہے۔ آگے فرمایا زُيِّنَ لَهُمْ سُوءُ أَعْمَالِهِمْ، ان کے برے اعمال جو ہے یہ مزین ہو گئے، ان کو مستحسن معلوم ہوتے ہیں، شیطان مزین کرتا ہے جی، اور فرمایا وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ، تو ایسے کافروں کو اللہ تعالیٰ راہ راست نہیں دکھاتا۔ تو بہرحال ان آیات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ چونکہ احکام شرعیہ کا مدار حساب قمری پر ہے، اس لیے اس کی حفاظت اہل اسلام پر فرض علی الکفایہ ہے۔ تو پس اگر ساری امت دوسری اصطلاح کو اپنا لے
جی اور اسی کے مطابق سب کچھ کرنے لگے، جس سے حساب قمری بالکل ضائع ہو جائے، لوگوں کے دلوں سے مٹ جائے، پتہ ہی نہ رہے کہ چاند کا حساب کیسے ہے، کب رمضان ہے تو کب شعبان ہے، تو کب ذوالحجہ ہے تو کب محرم ہے، تو پھر سب گناہگار ہوں گے۔ اور اگر وہ بھی محفوظ رہے اور دوسرے حساب کا استعمال بھی جائز ہے، لیکن خلاف سنت اور خلاف سلف ضرور ہے، اور حساب قمری کا استعمال کرنا بوجہ اس کے فرض کفایہ ہونے کے یقیناً افضل اور احسن ہے۔ لیکن افسوس کہ اب ہمارے ملکوں میں، اسلامی ملکوں میں بھی وہی انگریزی نظام چل رہا ہے، جی جنوری فروری کے مطابق سارے حسابات ہوتے ہیں، اگرچہ جائز تو ہے لیکن اگر کرتے وہ محرم سفر کے ذریعے تو بہت ہی اچھا ہوتا۔ سعودی عرب میں تو یہ نظام پہلے چل رہا تھا، آج کل اللہ جانے تو وہ محرم سفر کو ہی چلاتے تھے۔ اللہ تعالیٰ مزید توفیق دے، اور بھی کوئی اسلامی ملک شاید ہو جس میں یہ اسلامی مہینوں کے حساب سے سارا کیلنڈر بنے اور یہ حساب کتاب سارا سرکاری سطح کا انہی مہینوں کے مطابق ہو، جی تو اللہ تعالیٰ توفیق دے مسلمانوں کو۔ تو بہرحال ابھی تک باقی تو رکھا ہوا ہے، اس کی حفاظت کے طریقے ہیں، رویت ہلال کمیٹیاں بنی ہیں الحمدللہ، وہ چاند دیکھتے ہیں، تاریخوں کا خیال کرتے ہیں، اخباروں والے بھی لکھتے ہیں، تو بہرحال یہ بھی حفاظت کے طریقہ ہے، لیکن اگر سرکاری سطح پہ یہ مہینے ہوتے تو بہت ہی اچھا ہوتا۔ حضرت شاہ عبد القادر رحمہ اللہ اس موقع پہ لکھتے ہیں کہ ان آیات سے یہ نکلتا ہے کہ کافروں سے لڑنا ہمیشہ روا ہے، چنانچہ غزوہ تبوک جس کا ذکر ابھی اگلی آیات میں آ رہا ہے، وہ ماہ رجب میں ہوا تھا، اور آپس میں ظلم کرنا ہمیشہ ہی گناہ ہے، اور ان مہینوں میں زیادہ ہوگا۔ تو اکثر علماء کی رائے یہی ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ اگر کوئی کافر ان مہینوں کا ادب کرے تو ہم بھی ان مہینوں میں ان سے لڑائی کی ابتدا نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مہینوں کا صحیح احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جی اور کافروں کی رسم و رواج سے اور بری عادات سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔